محمد آئیے دوستوں, میں جو شعر اور آپ تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. جی نوازش عطا. جو بکھری بکھری سی زندگی ہے, جو بکھری بکھری سی زندگی ہے, وہ آگے دیکھو سنبھل رہی ہے. ہمارے دوست حضرت مولانا انوار اللہ صاحب فلک القاسمی دعوت بڑھاتا تو تشریف فرما ہے. آئیے اشعار پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. جی نوازو بکھری بکھری سی زندگی ہے, وہ آج دیکھو سنبھل رہی ہے. جو بکھری بکھری سی زندگی ہے, جو بکھری ہم دیکھے
پاک پیش کرنا تھا اسی کا دو تین شعر میں پیش کر کے فرمایا درود پاک پڑھ اللہ وسلم علی محمد نبی کے رب کی والا علی وسلم تسلیما یہ جنت کا باغ ہے کہ شاہ ہو تو شاہ